بسم الله الرحمن الرحیم. افطاری کے وقت چار مسنون دعائیں جو کہ سنت سے ثابت ہیں. نمبر ایک، اللہم انی اسألک برحمتک اللتی وسعت کل شیء ان تغفر لی. اے اللہ، میں آپ کو آپ کی اس رحمت کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں جو رحمت ہر چیز پر وسیع ہے، کہ آپ میری مغفرت فرما دیجئے. نمبر دو، یا واسع الفضل اغفر لی، اے بے پناہ فضل و احسان کرنے والے، میری مغفرت فرما. اور نمبر تین، الحمد للہ الذی اعاننی فصمت ورزقنی ففطرت، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس کی مدد سے میں نے روزہ رکھا اور جس کے عطا کردہ رزق میں سے میں نے افطار کیا. نمبر چار، اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت، اے اللہ، آپ کی خاطر میں نے روزہ رکھا اور آپ ہی کے دیے ہوئے رزق میں سے افطار کرتا ہوں. دوستو، ان دعاؤں کو پڑھ کر اللہ سے جو دعا مانگیں افطار کے وقت، انشاءاللہ اللہ پاک ضرور قبول عطا فرمائیں گے. آمین.